ہاں جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ اللہ کے فضل کرم سے ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ اللہ کے فضل کرم سے میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں۔ 2024 ہے، بروز جمعہ ہے اور پہلا مہینہ ہے۔ ہم آ گئے ہیں مسجد سیلہ میں جو عراق کوفہ کے شہر میں، تو یہاں پر بہت سے امام اور مکمبروں کے مقام ہیں، تو آپ کو زیارت کروائیں گے اندر چل کے مسجد سیلہ کی۔ ہمارے چینل پر نہیں ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور یہ ویڈیو سب دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور ویڈیو کے نیچے پیارے پیارے کمنٹ کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ تو آپ لے چلتے ہیں مسجد سیلہ میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ہم پہنچ گئے مسجد کوفہ، سوری مسجد کوفہ کا نام لے رہا ہوں، مسجد سیلہ میں۔ تو آپ کو زیارت کروائیں گے مسجد سیلہ کے اندرونی۔ مسجد سیلہ میں بہت سے مقام ہیں پیغمبروں کے، آپ کو سب مقاموں کی زیارت کروائیں گے اور ساتھ میں تھوڑا سی فرمیشن دیں گے اور بتائیں گے یہ مقام کس امام کا ہے اور کون سا مقام کہاں پر ہے۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھنا۔ تو ہم آ گئے مسجد سیلہ کے اندر، اس کی آپ اس ٹائم اسکرین پہ زیارت کر رہے ہیں۔ ہاں جی، آپ کو لے چلتے ہیں مسجد کے اندر، تو آپ کو زیارتیں کرواتے ہیں۔ یہ سامنے مقام ہے امام صادق علیہ السلام کا، تو آپ اس کی بھی زیارت کرواتے ہیں۔ اس ویڈیو پوری دیکھا کیجئے اور سب مومنین کے ساتھ سب دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، ویڈیو کو پیارا سا لائک کیجئے۔ یہ مقام ہے امام جعفر صادق کا، جس کی آپ اس وقت زیارت کر رہے ہیں مسجد سیلہ کے اندر۔ امام جعفر صادق کا مقام ہے مسجد سیلہ کے اندر، جس کی آپ زیارت کر رہے ہیں۔ چلتے ہیں آپ کو قریب سے زیارت کراتے ہیں مقام کی۔ السلام علیکم، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ مقام ہے امام جعفر صادق، جس کی آپ اس ٹائم زیارت کر رہے ہیں۔ جی آپ اب کو زیارت کرواتے ہیں مقام ہے امام زین عابدین۔
زین العابدین. میں صحیح پڑھنا تو نہیں آتا, صحیح طرح پڑھ رہے ہیں, آپ کو نزدیک سے بتا دیتے ہیں. مقام ہے مقام امام جی, آپ کو ایک دوسرے مقام کی زیارت کروا رہا ہوں جو مسجد سالہ کے اندر ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. جی آپ باپ کو زیارت کرتے ہیں, مقام ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے, میرے خیال ادھر ان کا گھر تھا جہاں مقام ہے, اس کی زیارت کرتے ہیں آپ کو. مقام ابراہیم علیہ السلام یہ دیکھیں, آپ کو اندر سے بھی زیارت کرواتے ہیں. مقام کی زیارت کروا رہے ہیں آپ کو, مقام النبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا. السلام علیکم. السلام علیکم یا نبی اللہ. السلام علیکم یا نبی اللہ. یہ مقام ہے. تھوڑے پیچھے یہ مقام ہے مسجد سالہ کے اندر, مقام ہے انبیاء. جتنے بھی انبیاء ادھر آئے ہیں عراق میں, اس مقام پہ انہوں نے نماز پڑھی ہے, اللہ کی عبادت کی ہے. آپ کو اندر سے بھی زیارت کرواتے ہیں. یہ مقام ہے ادھر انبیاء کا. ہاں جی, تو ہم پہنچے مقام دریس علیہ السلام نبی اللہ کے مقام پہ, اس کی آپ زیارت کر رہے ہیں.
انبیاء آپ کو اس مقام کی زیارت کرواتے ہیں. یہ مقام ہے امام زمانہ جس کی آپ اس وقت زیارت کر رہے ہیں. نمیدانم روزه تشنگی با دل امام زمان چی میکنه، خدا میداند. یه جا هم زینب کبرا تو گودان خط نگار روزه تشنگی رو خانده. داد بیدان تمام از دل زینب، وی بگو چه خون شد دل زینب. آقا بلا کش دوران زینب، آقا چه خون شد دل زینب. تمام از دل زینب وقتی که زمان آنم رو. یہ مقام ہے حضرت خضر علیہ السلام. اندر پتہ لگ جاتا ہے. ومن الوصف قدركم وانتم نور الاخيار وهداه الابرار وجزي الجبار.
بكم فتح الله بكم يختم بكم ينزل الغيب بكم يمسك السماء تبع الأرض إلا بإذنه بكم ينفس الهم ويكشف الضر وأنه عندكم ما نزل فيه رسول الله وأنه على جذبكم دعوة الروح الأمين یہ مقام صاحب زمانہ کا جب مقام زمانہ کا حضور ہوگا جب آئیں گے یہ بتا رہے تھے اسی جگہ پہ پہلی دفعہ نماز پڑھیں گے اوکے ہو گیا مجھے پہلے نہیں تھا پتہ میں نے پوچھا ابھی جب مقام جب امام زمانہ آئیں گے صاحب زمانہ اور اسی جگہ پہ آ کر نماز پڑھیں گے ٹھیک ہو گیا یہ مسجد سالہ کے اندر مقام ہے ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت مقام ہے سه شبان رو نخواه کنی گرم گرم بنا غریبان سر بود